بسم اللہ الرحمن الرحیم بزنس آئیڈیاز ود ارسلان چودھری سے میں آپ کا اپنا آپ کا دوست آپ کا ہوسٹ ارسلان. گزشتہ ویڈیوز میں آپ دیکھ چکے ہیں میں اپنی بہنوں کے لیے اور اپنے بھائیوں کے لیے, میری بہنیں جو گھر میں کام کرتی ہیں محنت سے کپڑا سیل کرتی ہیں سوٹ سیل کرتی ہیں, اور میرے بھائی جنہوں نے ریٹیل کی شاپس بنائی ہوئی ہیں یا جو ہول سیل کا بھی کام کر رہے ہیں. انشاءاللہ ہماری مینوفیکچرنگ اپنی ہے, ہم ہول سیل سے بھی کم ریٹ پہ چیز آگے پرووائڈ کرتے ہیں تاکہ ہول سیلرز بھی اس سے فائدہ اٹھا سکیں اور جو ہمارے ریٹیلرز بھائی ہیں بہنیں ہیں وہ بھی اس سے فائدہ اٹھا سکیں. گزشتہ ویڈیوز میں آپ دیکھ چکے ہیں کہ میں نے آپ کو بہت ساری جو ہے وہ ورائٹیاں دکھائی ہیں, جس میں لون کی کرتیاں بھی شامل ہیں, جس میں کاٹن ٹاپ شامل ہے, فینسی ورائٹی بھی اس میں شامل ہے, اور اس میں میں نے آپ کو اوریجنل برانڈیڈ تھری پیس سوٹس بھی آپ کو جو ہیں وہ اس میں شو کروائے ہیں ویڈیو میں. آج کی یہ جو ویڈیو ہے یہ بہت ہی زیادہ خاص ہونے والی ہے, کیونکہ آج کی اس ویڈیو میں میں اپنی بہنوں اور بھائیوں کے لیے ایک بہت اچھی اور اسپیشل آفر لے کے آیا ہوں, جو کہ ہیں ریپلیکا تھری پیس سوٹس. جی ہاں, جس کا آپ سب کو بہت زیادہ بے صبری سے انتظار تھا, ریپلیکا تھری پیس سوٹس جو کہ اوریجنل 6868 لون 6868 اوریجنل بیس کے اوپر تیار کیے گئے ہیں, جس کی امبرائڈری کی نفاست بہت اچھی ہے اور کپڑے کی اور رنگ کی الحمدللہ ہم 100% گارنٹی دے رہے ہیں. جس طرح مرضی اس کو آپ واش کریں, جس طرح مرضی آپ کو اس کو یوز کریں, انشاءاللہ تعالی اس میں آپ کو کوئی کمپلین نہیں آئے گی. میری بہنیں جو آگے سیل کرتی ہیں, ظاہری سی بات ہے جب آپ لوگ سیل کریں گے آپ کو فیڈ بیک اچھا ملے گا, تبھی جو ہے وہ آپ کے کسٹمر زیادہ سے زیادہ بنتے جائیں گے, اور یہی طریقہ ہے سیل کرنے کا. مین چیز ہوتی ہے کہ آپ نے جو چیز سیل کرنی ہے آپ نے اس اپنے کسٹمرز کو کوالٹی اچھی دینی ہے, آپ نے ان کو اعتماد دینا ہے تاکہ وہ مزید آپ کو چھوڑ کے کسی اور کے پاس نہ جائیں. جتنی انہوں نے پرچیزنگ کرنی ہے, جتنا کچھ خریدنا ہے, انشاءاللہ ان کا اعتماد آپ کے اوپر اس طرح سے بار ہونا چاہیے کہ وہ بار بار آپ کے پاس آئیں. چلیں جی, آج آپ کو لے کے چلتے ہیں جو ہم تھری پیس سوٹس کی طرف. تھری پیس سوٹس کی ہم نے ویڈیو پہلے سے شوٹ کر کے رکھی ہوئی ہے, آپ کو اس میں دکھا دیتے ہیں. اس میں ہم آپ کو انشاءاللہ سارے ڈیزائنز بھی دکھا دیں گے, اور اس میں آپ کو جو ہے میری میں ریٹ بتا دیتا ہوں. میری بہنیں اور بھائیوں کے لیے جو اس کا ریٹ ہوگا اسپیشل آفر میں, وہ ہوگا صرف اور صرف 1150 روپے میں. 1150 روپے میں تھری پیس سوٹ اوریجنل 6868 بیس کے اوپر تیار کر دیا, اور اس کی 100% انشاءاللہ گارنٹی ہوگی. کپڑے کی, سٹف کی, رنگ کی انشاءاللہ ہم آپ کو 100% گارنٹی دیں گے. چلتے ہیں جی ویڈیو کی طرف.